میرا نام میاں افضل علی ہے، میں ٹیبلن انٹرنیشنل پلیئر ہوں۔ بسائڈ دس میں افضل ریڈر فاؤنڈیشن اور یس کا پریزیڈنٹ ہوں، جو ایک آرگنائزیشن ہے جو اسپورٹس کے لیے کام کر رہی ہے اور اسپیشلی فار وومن کر رہی ہے۔ اچھا، میرا بیسک میں اباؤٹ میں 2009 میں نے گیم اسٹارٹ کی تھی، اباؤٹ 10 ایئرز مجھے ہو گئے ہیں، 10 to 11 ایئر کھیلتے ہوئے ہو گئے۔ وہ اللہ کا شکر ہے جب سے ہم نے اسٹارٹ کی اس کے بعد ایک رائزنگ فیز جب سے آیا ہے تب سے ہم اللہ کا شکر ہے ہمیں جونیئرز بھی اچھے ہیں اور ہم بھی کافی امپروو کر رہے ہیں۔ میں خود ٹیبل ٹینس کو انٹرنیشنلی یو ایس میں، امریکہ میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں، چائنا میں 2 بار اور مالدیو میں 2 بار اور ڈفرینٹ کنٹری عمان بھی جا چکا ہوں۔ اصل میں میرا انٹرسٹ ایک ٹیبل ٹینس ہر ایک بچے کا پاکستان میں دیکھے جو کرکٹ اوپر انٹرسٹ ہے، لیکن مجھے ایکسکلوس سے ٹیبل ٹینس میں اس لیے انٹرسٹ ہے کیونکہ اس میں ایک لائک ہینڈ اینڈ آئی کوآرڈینیشن کافی اچھی تھی اس گیم میں، اور بسائڈ کے ایک فوکس تھا اور یہ اچھی کمیونٹی تھا، ماحول بہت اچھا تھا، اس لیے میری فیملی نے مجھے سپورٹ کیا۔ میں کہوں گا 80% کردار اسی کا ہی ہے، کیونکہ ایک لیول کے بعد کوچ کے بعد ٹائم نہیں ہوتا تھا ہمیں دینے کے لیے، کیونکہ وہ آلریڈی ہمارے ہیڈ ہیں، پاکستان کے جنرل سیکرٹری ہیں سر کے پاس، تو اس کے بعد سمجھے تو میرا کوچ وہی رہا۔ پھر چائنا میں نے ٹریننگ لی تھی تو وہ ایک اچھا، اور چائنا سے بھی جو میرا لنک ہو بھی ایک اباؤٹ سوشل میڈیا ای میل سے ہوا تھا، تو میں گریڈ دوں گا کہ ایک سوشل میڈیا بہت اچھا کردار ادا کر سکتا ہے اگر آپ ایک اچھے لیول پہ کھیلنا چاہتے ہیں، ناٹ آن ویری ہائی لیول بٹ اچھے لیول پہ آپ کھیل سکتے ہیں سوشل میڈیا کے اندر۔ میں ماسٹر ان فزیکل ایجوکیشن کر چکا ہوں اور ساتھ میں یہ شیئر کر رہا ہوں، یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے کہ میں اچھے لیول گیم کوچنگ کے ساتھ ساتھ میں اور اسٹڈیز کو بھی کیری آن کر رہا ہوں۔ اصل میں ٹیبل ٹینس کی ایک ٹیبل ٹینس فار آل ایک مہم چل رہی ہے جس پہ ٹیبل ٹینس بہت جلدی گرو کر رہی ہے، اور ریسنٹلی اب ایک ریسرچ ہوئی ہے دنیا سب سے زیادہ دوسری کھیلی جانے والی گیم ٹیبل ٹینس ہے، جو ہر ملک میں ہر جگہ کھیلی جا رہی ہے، تو بڑا فروغ ہے۔ اس لیے ہمارے پاس بچے بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اباؤٹ اتنے 3 ٹیبلز ہیں ہمارے پاس، 20 ریگولر گرلز ہیں، 40 ریگولر بوائز ہیں، بہت بڑی تعداد ہے جن میں سے میں کہہ سکتا ہوں اور اتنی گیم میں ہوں گی، لیکن اتنے زیادہ اباؤٹ 15-16 ٹیبل ٹینس پلیئر انٹرنیشنلی ہمارے پاس کھیلتے ہیں۔ لیکن انفارچونیٹلی میں یہ کہتا ہوں کہ ایک بدقسمتی ہماری یہ کہ ہمارے پاس آج تک ٹیبل ٹینس ہال نہیں ہے، ہال نہیں ہے، ایون جہاں ہم کہہ سکتے وی آر لائک امیگرینٹس، ہم کبھی یہاں جاتے ہیں، نان امیگرینٹ کبھی ہمیں اس ہال سے نکال لیتے ہیں، اس ہال سے نکال لیتے ہیں، لیکن یہ کہ ڈائریکٹریٹ کی سپورٹ ہے کہ انہوں نے ہمیں ارینا جگہ دی، ہم ضرور سندھیا سر اس کو مینشن کروں گا۔ لیکن میری ایک ریکویسٹ ہے کہ ٹیبل ٹینس کا ہال ہونا چاہیے اسٹیڈیم میں، اتنی بڑی جگہ ہے۔ اصل میں میری اپنی این جی او ہے، ہم ڈفرینٹ کیمپس کرتے ہیں، سرچ اپ ہم نے 16 گرلس کا 20 ڈیز کیمپ کیا تھا، اور وہ ماشاء اللہ ساری لڑکیاں جونیئر نیشنل ٹیم میں کی ٹیم میں بھی آئی ہیں، اور اللہ کا شکر ہے انٹرنیشنلی بھی کھیل رہی ہیں۔ تو یہ ہے کہ مطلب کیمپ میرا کچھ کہ ہر مہینے کیمپ لگے، اور آن ڈیلی بیسس میں اگر میرے ٹائم ہوتا ہے، ویسے تو میں فل ٹائم دیتا ہوں، لیکن سم ٹائم نہ ہوتے لیکن کوشش کرتا ہوں کیمپس میں ہر مہینے لگاؤں، اور اپنے این جی او سے ہی فنڈ کر کے میں اس کو کیمپس لگاتا ہوں۔ اتنے 10 سال کھیلنے کے بعد ہمیں ایک اچھی ٹیبل ملی ہے کھیلنے کے لیے، اور ادھر یہ ٹیبل پچھلے 20 سال پہلے آ چکی ہیں، اچھے ہال ہیں، فلورنگ ہے، ایون مطلب ادھر ہمیں سیمنٹڈ فلور ہے یا ٹائلز ہوتی ہیں، ہمیں ربڑ فلور چاہیے ہوتے ہیں، اچھی فیسلٹیز۔ بڑا ہال ہوگا تو بال سلو آتی ہیں، ہم چھوٹے ہال میں کھیلتے ہیں تو فیسلٹیز میں کہہ سکتے ہیں کہ ہم کمپیریزن کر ہی نہیں سکتے ہماری اور ان کی، اس کی فیسلٹیز کافی اچھی ہیں، اور یہ ہے کہ اگر ہمیں اچھی فیسلٹی ملے، سپورٹ ملے، تو ڈیفینیٹلی وی کین پروڈیوس انٹرنیشنل گولڈ میڈلز ان پاکستان۔ تو یہ ہے کہ میں کوچنگ میں فوکس کر رہا ہوں، اور نیشنل گیم میں اللہ کا شکر ہے کہ پشاور سے میں پہلا واحد بندہ تھا جو نیشنل کے پی کے ٹیم میں نیشنل گیم کے لیے سلیکٹ ہوا تھا۔ انفارچونیٹلی ان دنوں میں ہمارے پاس سری لنکن کوچ آئے تھے پاکستان میں، تو ان سے میں کوچنگ کورس کے لیے چلا گیا تھا، میں نیشنل گیم نہیں اٹینڈ کر پایا تھا، لیکن یہ تھا کہ لائک مطلب اسٹل آئی کین سے کہ آئی کین پلے گڈ۔ میں سب کے لیے کہوں گا کینڈل لوز از نتھنگ وائل لائٹنگ اندر کینڈل، تو میرا یہی ہے کہ لوگوں کو سکھاتے رہیں اور سیکھتے رہیں، اور ساتھ اب ان شاء اللہ تعالیٰ کہ ہم سکھاتے، سب میں یہ جذبہ ہوا لوگوں سکھانے کا اور سیکھنے کا، تو وہ دن دور نہیں کہ ہم ایک اچھے لیول کے پلیئر انٹرنیشنل گولڈ میڈلسٹ اسی زمین سے نکال سکتے ہیں، کیونکہ ہماری کے پی کے کی زمین بہت زرخیز ہے، اور جنہوں نے آلریڈی جانشیر جیسے مطلب ورلڈ چیمپئن نکالے ہیں، تو ٹیبل ٹینس بھی اتنی مشکل نہیں ہے کہ اگر ہم سپورٹ ہوں ہم ڈیفینیٹلی ورلڈ چیمپئن نکال سکتے ہیں، بن سکتے ہیں۔